अभी कल कल का मतलब आज उसकी डिले हो गई आज का। हाँ ठीक है, और कामिल कर दिया, वातमम तो अलैकुम नेअमती,
اور آج کے دن اس غدیر کے دن ولایت علی کے پہنچنے کے بعد ہم نے اپنی نعمتوں کو تم پر تمام کر دیا. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, اور بطور دین اسلام سے ہم تمہارے لیے راضی ہو گئے. یہ آئے مبارکہ صریح طور پر صاف صاف ہمارے سامنے ولایت کو بھی بیان کر رہی ہے اور دین کو بھی, اور اس آیت کا یہ بھی اعلان ہے کہ در حقیقت ولایت دین سے جدا نہیں ہے, بلکہ دین اگر مکمل ہے تو ولایت ہی کے اوپر, دین اگر کامل ہے تو ولایت کے ذریعے سے. اور یہ آیت دلیل ہے کہ اگر واقعی ولی خداوند عالم ہے تو اس اللہ کی ولایت اس وقت تک کامل نہیں جب تک انسان ولایت علی تک نہ پہنچ جائے, اور جب انسان امیر المومنین کی ولایت کا اقرار کر لے تبھی حقیقی معنی میں اور صحیح معنی میں اللہ کی ولایت کو تسلیم کرنے والا کہا جائے گا. جب تک امیر المومنین کی ولایت کا اقرار نہ کرے اس کا دین مکمل نہیں ہے, جب تک مولا منتقیان کی ولایت کا اقرار نہ کرے اس کا دین سے اللہ راضی نہیں ہے. اب جہاں ولایت اور دین کی بات آئی, کل بات یہاں تک پہنچی تھی کہ اس دین نے جس چیز کے اوپر اپنی بنیاد کو رکھا ہے یا اس دین کی بنیاد جس چیز کے اوپر ہے وہ انسان کی عقل ہے. گویا جب تک انسان اپنی عقل کو نہ پہچان لے حقیقت کو نہیں پہچان سکتا ہے. بہت سخت مرحلہ ہے کہ بغیر عقل کا استعمال کیے ہوئے انسان حق تک پہنچ جائے. اور یہاں ابتدائی میں جملہ عرض کر دوں کہ جب حق کو پہچاننے کے لیے عقل کا استعمال ضروری ہے, اور ہم اپنی دنیاوی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ جب تک انسان کے پاس عقل نہ ہو صحیح طور پر کسی چیز کو نہیں پہچان پاتا ہے. واقعی طور پر صحیح طور پر کسی چیز کو اسی وقت پہچانتا ہے جب اس کے پاس عقل ہو, اور جتنی عقل زیادہ ہوتی ہے اتنی ہی کسی چیز کی صحیح معرفت ہوتی ہے. انصاف سے سوچئے کہ جب ایک دنیا کی معمولی چیز بغیر عقل کے نہیں پہچانی جا سکتی تو کیا آل محمد کی معرفت بغیر عقل کے ہو سکتی ہے؟ کیا اہل بیت کو ہم بغیر عقل کے پہچان سکتے ہیں؟ کیا امیر المومنین کی شناخت بغیر عقل کا استعمال کیے ہوئے ہو سکتی ہے؟ اور لہذا یہ حقیقت ہے کہ جتنی انسان کی عقل بڑھے گی ویسی امام علی کی معرفت بڑھے گی. جتنا انسان اپنے عقل کو استعمال میں لائے گا اتنا ہی آل محمد کی اسے معرفت ہو سکتی ہے, اس لیے کہ عقل کے بغیر علی جیسی ذات کو پہچان لینا ناممکن ہے. عقل کا استعمال کیے ہوئے اس عقل کا استعمال کیے بغیر آل محمد جیسے افراد کو پہچان لینا یہ ناممکن ہے. اور یہی وجہ ہے کل میں نے عرض کیا تھا کہ اس دین میں جتنی تاکید عقل کے سلسلے میں دی گئی عام طور پر کسی چیز کے سلسلے میں نہیں دی گئی. اور یہاں یہ بھی وضاحت کرتا چلوں کہ در حقیقت اگر اللہ نے اپنی جانب سے ہدایت کا سلسلہ قائم کیا ہے, خداوند عالم نے اپنی طرف سے ہادیوں کو بھیجا ہے, خداوند عالم کی طرف سے ہمیں سیدھا راستہ دکھانے کے لیے افراد اور لوگ آئے ہیں, تو خود معصوم نے جملہ فرمایا ہے کہ خداوند عالم نے ہر انسان کے لیے دو ہادیوں کا انتظام کیا ہے, بلکہ حقیقی ہادی ایک ہے. سوال کیا وہ کون دو ہادی ہیں؟ معصوم نے فرمایا کہ اللہ نے ہر انسان کے سامنے دو ہادی رکھے ہیں. ایک ہادی خود انسان کے پاس ہے جو اس کی عقل ہے, ایک ہادی وہ ہے کہ جو چھپا ہوا ہے. وہ ہادی ہر انسان کے پاس ہے, ہر انسان کو اللہ نے دیا ہے, ہر انسان کے پاس موجود ہے. تو پھر سوال یہ ہوگا کہ اللہ نے کیوں نبوت کا سلسلہ قائم کیا, کیوں رسالت کا سلسلہ قائم کیا, کیوں اس ہدایت کا سلسلہ قائم کیا؟ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ اللہ نے چونکہ ہر انسان کو عقل دی ہے اور عقل جیسا ہادی دیا ہے, لیکن کبھی کبھی انسان کی عقل کے اوپر مادیات کے پردے پڑ جاتے ہیں, کبھی کبھی انسان خود اپنی عقل کو نہیں پہچان پاتا ہے, کبھی کبھی انسان خود اپنی عقل تک نہیں پہنچ پاتا ہے, کبھی کبھی انسان کی عقل کے اوپر اس کے جذبات حاوی ہو جاتے ہیں,
چونکہ ہر انسان کے ساتھ یہ معاملہ ہے کہ وہ اپنی عقل تک صحیح طور پر نہیں پہنچ پاتا، لہذا اللہ نے ظاہری ہادیوں کا انتظام کیا ہے، ظاہری ہادیوں کا سلسلہ قائم کیا ہے، وہ آ کر کوئی نئی چیز ہمیں نہیں بتائیں گے، بلکہ وہ ہادی آ کر ہماری عقل پر پڑے ہوئے پردوں کو ہٹا کر ہمیں ہماری عقل کی طرف متوجہ کریں گے۔ ان ہادیوں کا کام یہ ہے کہ ہمیں ہماری عقل تک لے جائیں، ہماری عقل پر پڑے ہوئے پردوں کو ہٹائیں۔ اور جو میں نے جملہ کہا، آج سب سے بڑا المیہ چاہے دین کا معاملہ ہو یا اپنی زندگی کے معاملات ہوں یا فردی طور پر مسائل ہوں، اجتماعی مسائل ہوں، سب سے بڑا المیہ یہی ہے کہ کبھی کبھی انسان اپنے جذبات و خواہشات کو عقل سمجھ بیٹھتا ہے، کبھی کبھی انسان اپنے جذبات و خواہشات کو عقل کا نام دے دیتا ہے، سمجھتا ہے جو بھی دل میں آ رہا ہے یہی عقل ہے، جو اس کے جذبات کہہ رہے ہیں یہی عقل ہے۔ لیکن عزیزو، ضروری نہیں کہ جو ہمارے جذبات کہہ رہے ہوں وہ عقل ہو، جو ہماری خواہشات کہہ رہے ہیں وہ عقل ہو۔ عقل اور ہوتی ہے، جذبات و خواہشات اور ہوتے ہیں، عقل اور ہوتی ہے، انسان کے دل میں جو آ جائے وہ اور ہوا کرتا ہے۔ کامیاب انسان وہی ہوتا ہے جو اپنے عقل کو اپنے جذبات پر حاوی کر لے، کامیاب انسان وہی ہوتا ہے جو اپنے جذبات کو اپنے عقل کے مقابلے میں کام میں نہ لائے بلکہ اپنے عقل کو استعمال میں لائے۔ اور اگر معصومین کا سلسلہ ہمارے عقل پر پڑے ہوئے پردوں کو ہٹانے کے لیے تھا تو یہی وجہ ہے کہ جب آخری ہادی دنیا کی نگاہوں کے سامنے آئے گا اور پھر اس آدھی کے لیے آپ سنتے رہتے ہیں کہ جب انشاءاللہ ہمارا آخری امام تشریف لائے گا، انشاءاللہ جب اللہ کے آخری حجت کا ظہور ہوگا، انشاءاللہ جب اللہ کا وعدہ پورا ہوگا، انشاءاللہ جب پیغمبر اکرم کی زبان صداقت پر آئے ہوئے جملات دنیا کے سامنے آئیں گے، اس وقت جب اللہ کا وعدہ پورا ہوگا، دنیا برائیوں میں جا چکی ہوگی، دنیا پستیوں میں جا چکی ہوگی، دنیا گناہوں میں ملوث ہوگی، دنیا میں ظلم ستم پایا جاتا ہوگا، دنیا ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی۔ آپ سنتے رہتے ہیں کہ امام آنے کے بعد اس پوری دنیا کو اچھائیوں کی طرف لے جائیں، آپ سنتے رہتے ہیں پیغمبر اکرم کی حدیث ہے کہ جو دنیا برائیوں سے بھر چکی ہوگی اس دنیا کو امام آنے کے بعد عدل و انصاف سے بھر دیں گے۔ تو یقیناً ایک سوال ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ آنے والا امام جب آئے گا، ایک طرف دنیا پستی میں جا چکی ہو، برائیوں میں ملوث ہو، گناہوں میں مبتلا ہوئی ہو، ظلم و ستم پایا جاتا ہو، ایک دم سے کیسے اچھائیوں میں بدل جائے گی، ایک دم سے ظلم و جور سے عدل و انصاف کیسے آ جائے گا۔ امام آنے کے بعد صرف معجزہ نہیں دکھائیں گے، امام آنے کے بعد صرف معجزے سے کام نہیں لیں گے، بلکہ خود معصوم نے جملہ فرمایا ہے کہ جب آخری امام آئے گا اور آنے کے بعد اس ظلم و جور سے بھری ہوئی دنیا کو عدل و انصاف سے بھرے گا، اس ظلم و جور سے عدل و انصاف کی طرف لانے کے لیے جو عمل ان امام انجام دیں گے، اس کے لیے معصوم کا جملہ ہے کہ آنے کے بعد امام لوگوں کے سروں پر اپنا ہاتھ پھیریں گے، جس کی وجہ سے لوگوں کی عقلیں مکمل ہو جائیں گی۔ چونکہ لوگوں کی عقلیں مکمل ہو جائیں گی، لہذا وہی انسان جو ظلم و ستم میں مبتلا ہے عدل و انصاف انجام دینے لگے گا۔ صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد۔ کم از کم ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ اگر برائیاں پائی جاتی ہو، ظلم و ستم پایا جاتا ہو، گناہ و معصیت پائی جاتی ہو، تو اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ انسان اپنی عقل سے کام نہیں لے رہا۔ یہ حدیث دلیل ہے کہ اگر کہیں ظلم و ستم پایا جا رہا ہے، کہیں گناہ پائے جا رہے ہیں، کہیں فتنہ و فساد پایا جا رہا ہے، کہیں معصیتیں پائی جا رہی، تو یہ دلیل ہے کہ انسان اپنی عقل سے کام نہیں لے رہا۔ اگر یہی انسان اپنے عقل سے کام لے لے، خود بہت ساری برائیاں ختم ہو جائیں گی۔ یہی انسان اگر اپنے عقل سے کام لے لے، خود بہت سارے ظلم و ستم ختم ہو جائیں گے۔ یہی انسان اگر اپنے عقل سے کام لے لے، تو انسان کمالات تک پہنچ جائے گا۔ معصومین نے یہی تو چاہا ہے کہ ہم اپنی عقل کا استعمال کریں، معصومین نے چاہا ہے کہ ہم اپنے جذبات پر نہ بہہ جائیں، معصومین نے چاہا ہے کہ ہم اپنے جذبات سے کام نہ لیں بلکہ اپنے جذبات کو ختم کر کے اپنے عقل سے کام لیں۔ مجھے درمیان میں جملہ کا آسان نہیں ہوتا ہے کہ عام طور پر ہوتا یہی ہے کہ ہم لوگ جذبات کو عقل سمجھتے ہیں، جو ہمارا دل چاہتا ہے سمجھتے ہیں یہی عقل کریں، اور کم از کم عقل کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ عقلی فیصلے کبھی بدلتے نہیں ہیں،
یہ آئے دن آج ہم نے فیصلہ کیا اور کل اگر اس میں تبدیلی آ گئی تو اس کا مطلب ہے واقع نہیں تھی بلکہ جذبات تھے کہ قدم قدم پر جو ہمارے تبدیلی آتی ہے فیصلے میں سوچنے میں نظریے میں کام کرنے میں یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہم نے اپنے جذبات سے کام لیا تھا ہم اپنی عقل تک نہیں پہنچ پائے کب انسان اپنی عقل تک پہنچتا ہے اور جو ولایت کی بات تھی یہی معصومین نے جو سلسلہ اللہ نے جو معصومین کا سلسلہ قائم کیا ایک وجہ یہ تھی کہ ہم کو اپنی ہماری عقل اس طرح متوجہ کرے ہمیں اپنے ذریعے سے عقل تک پہنچائے اور پھر اگر ولایت کا مطلب یہ تھا کہ ہم ان کے ذریعے سے اپنی عقل تک پہنچیں کہاں تک عقل تک پہنچے عقل سے جو ہمیں فیصلہ لینا ہے عقل سے جو ہمیں کام لینا ہے یہاں وضاحت کر دوں جوانوں کے لیے کہ عقل سے جو ہمیں فیصلہ لینا ہے عقل سے جو ہمیں کام کرنا ہے اپنی عقل کا جو استعمال کرنا ہے کہاں تک کرنا ہے کیا زندگی کے ہر کام میں اپنی عقل استعمال کرنا ہے کیا زندگی کے ہر مرحلے میں اپنی عقل گرانا ہے کیا زندگی کے شریعت کے ہر معاملے میں اپنی عقل کو استعمال کرنا نہیں اگر اللہ نے کہا کہ اپنی عقل تک پہنچو تو عقل کا مطلب یہ ہے کہ اپنی عقل کو اس خالق عقل کے حوالے کر دو جو اس کا فیصلہ ہو اس کے اوپر سر کو جھکا دو عقل کا مطلب یہ نہیں ہے میں وضاحت کر دوں ہمارے دین کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے شریعت کو دو حصوں میں بانٹا گیا ہے ایک ہم کہتے ہیں اصول دین اور دوسرا ہے فروع دین پہلی چیز ہے دین کی بنیاد دین کی جڑیں اور دوسری چیز ہے دین کی شاخیں جہاں تک ہم کو اپنی عقل بھلانا ہے جہاں واجب ہے کہ ہم اپنی عقل کا استعمال کریں جہاں ضروری ہے کہ ہم اپنی عقل کا استعمال کریں وہ ہے اصول دین یعنی اللہ کو ماننے کے لیے اللہ کو پہچاننے کے لیے اللہ تک پہنچنے کے لیے اللہ پہ یقین کرنے کے لیے اپنی عقل کا استعمال ضروری ہے اپنی عقل کو استعمال میں لائے بغیر اللہ کو نہیں پہچانا جا سکتا ہے اپنی عقل کو استعمال کیے بغیر اللہ تک نہیں پہنچا جا سکتا ہے اپنی عقل کو استعمال کرو تاکہ اپنے خالق کو پہچان لو اپنی عقل کو استعمال کرو کہ یقین کر لو کہ کوئی تمہارا پیدا کرنے والا ہے کسی نے تمہیں وجود دیا ہے کسی نے تمہیں پالا ہے کسی نے تمہیں پیدا کیا ہے جب تمہیں یہ یقین ہو جائے کہ وہ خالق ہے وہ پیدا کرنے والا ہے تو یہ بھی یقین ہو کہ اس اللہ نے کوئی نہ کوئی تمہارے لیے راستہ بتایا ہے اب اس راستے کا بتانے والا بھی ادھر ہی سے کوئی نہ کوئی آئے گا جس کو ہم نبی کہتے ہیں جس کو ہم رسول کہتے ہیں اور اگر اللہ نبی اور رسول کو ہدایت کے لیے بھیجتا ہے رسول اور نبی کو اپنے تک پہنچانے کے لیے بھیجتا ہے نبی اور رسول کو اور اپنے اور ہمارے درمیان ذریعہ بناتا ہے تو نبی اور رسول کے ختم ہو جانے کے بعد نبوت کے ختم ہو جانے کے بعد وہ ضرورت باقی ہے یعنی ہمیں اللہ تک پہنچنا ہے اللہ کو پہچاننا ہے اللہ کے دین پہ عمل کرنا ہے تو رسول کے بعد بھی اللہ کی طرف سے کسی نہ کسی ہادی کا ہونا ضروری ہے جس ہادی کو ہم امام کہتے ہیں اور جب امامت تک ہم پہنچ جائیں تو یہ بھی یقین کرنا پڑے گا کہ دنیا میں دو طرح کے لوگ ہیں ایک ہے اللہ کے احساس سے زندگی گزار ہے ایک ہے جو گناہ نہیں کر رہا ہے ایک ہے جو اللہ کی بات مان رہا ہے ایک ہے جو شریعت کے احساس سے زندگی گزار ہے اور ایک مخالفت کر رہا ہے اگر یہی دنیا سب کچھ ہو تو پھر اللہ کا عقل کہاں چلا گیا اگر یہی دنیا سب کچھ ہو تو پھر اللہ کا دین کہاں گیا ایک دین کا مخالف اور ایک دین کے حساب سے زندگی گزارا ہے لہٰذا ہماری عقل یہ بھی کہتی ہے کہ کوئی نہ کوئی ایک دن ایسا ہونا چاہیے کہ جس دن اچھوں کو ان کی جزا ملے اور بروں کو ان کی سزا ملے جسے ہم قیامت کہتے ہیں یعنی اس حد تک ہمیں اپنی عقل استعمال کرنا ہے کس حد تک اور یہ بھی وضاحت کر دوں کہ اصل صرف خدا کو پہچاننا ہے اگر ہم نے واقعی خدا کو پہچان لیا تو خود بخود ہم نبی کو پہچان لیں گے اللہ کو ماننے کا مطلب ہی ہے کہ نبی کو بھی ماننا ہے اللہ کو ماننے کا مطلب ہی ہے کہ امام کو ماننا ہے اللہ کو ماننے کا مطلب ہی ہے کہ اسے عادل ماننا ہے اللہ کو ماننے کا مطلب ہی ہے کہ ہمیں قیامت پر عقیدہ رکھنا ہے یہ جو پانچ بیان کیے ہیں در حقیقت ایک ہے اصل ہے توحید اصل ہے وحدانیت ہم کو اپنی وحدانیت کو مضبوط کرنا ہے امامت وحدانیت سے ہٹ کے کوئی چیز نہیں ہے امامت توحید سے ہٹ کے کوئی چیز نہیں ہے در حقیقت امامت ایک جز ہے توحید کا اگر مکمل موحد ہے تو اسی وقت ہے جب امامت کا عقیدہ رکھے بغیر امامت کے توحید تک نہیں پہنچ سکتا ہے توحید آدمی کی مکمل نہیں ہو سکتی تو اصل چیز ہے توحید اس حد تک ہمیں اپنی عقل استعمال کرنا ہے ہمیں اللہ پر عقیدہ رکھنا ہے ہمیں اللہ کا یقین کرنا ہے اور ظاہر سی بات ہے کہ جب ہم اللہ پہ یقین کر لیں کہ اللہ ہے تو یقیناً یہ بھی یقین ہوگا کہ اللہ کیسا ہے جب اس نے پوری دنیا کو پیدا کیا ہے پوری کائنات کو پیدا کیا ہے پوری دنیا کا خالق ہے
تو ہمارے جیسا نہیں ہو سکتا ہے. یقیناً یہ پوری دنیا کا خالق ہے تو اس کے پاس سب کچھ ہے, اس کے اختیار میں سب کچھ ہے. تو یہ بھی یقین کرنا پڑے گا کہ جتنی عقل و سوچ ہمارے پاس ہے اس کے پاس اتنی ہی نہیں ہے, کیونکہ اس نے تو عقل کو پیدا کیا ہے. جب اس نے عقل کو پیدا کیا ہے تو اس کا مطلب جتنی عقل ہمارے پاس اتنی عقل اس کے پاس ہے. جب عقل کا خالق ہے تو اس کے پاس بہت بڑی عقل ہے. جب اس کے پاس بہت بڑی عقل, میں نے کہا کہ یہاں تک یقین کرنا ہے کہ اللہ ہے. لیکن جو فروع دین کی بات آتی ہے, جو فروع دین کے مسائل ہیں, جو شریعت کی شاخیں کہی جاتی ہیں, جو دین کی شاخیں کہی جاتی, اب وہاں پہ ہمیں اپنی عقل گرانا نہیں ہے, وہاں ہمیں اپنی عقل کا استعمال نہیں کرنا ہے. نہیں, جب ہم نے اللہ کو مان لیا تو اس کے ہر حکم کے آگے ہمیں سر جھکانا ہے. جب ہم نے اللہ پر یقین کر لیا تو جو بھی اللہ ہمیں حکم دے اس کو ہمیں ماننا ہے, چاہے ہماری سمجھ میں آئے یا نہ سمجھ میں آئے. چونکہ جب یہ یقین ہے کہ وہ اللہ عقل کو پیدا کرنے والا ہے تو اتنا ماننا پڑے گا کہ اس کا ہر حکم ہمارے عقل سے برتر ہو سکتا ہے. جب ہماری عقل اور اس کی عقل برابر نہیں ہے تو ضروری نہیں کہ اس کا ہر حکم ہمارے سمجھ میں بھی آ جائے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ جب تک ہماری شریعت سمجھ میں نہ آئے ہم عمل نہ کریں گے, جب تک شریعت کا ہو ہر حکم ہمیں معلوم نہ ہو جائے ہم نہیں عمل کریں, نہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ کو اپنے جیسا سمجھتے ہیں, اپنی عقل کے برابر سمجھتے ہیں. اگر کسی ہمارے جیسے نے شریعت بنائی ہوتی تب تو صحیح تھا کہ ہم مانتے کہ جب تک ہماری سمجھ میں نہ آ جائے گا تب تک ہم نہیں مانیں گے. نہیں, جب اللہ ہمارے جیسا نہیں ہے, اس کی عقل ہمارے برابر نہیں ہے, تو وہ شریعت بھیجنے والا ہے, وہ دین بتانے والا ہے, وہ قانون بنانے والا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ بعض چیزیں ہماری سمجھ میں آئے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے بعض چیزیں ہماری سمجھ میں نہ آئے. یہ پہلے ہی یقین ہے. اور شریعت میں کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز کا ریزن ہمیں پتا چل جائے, ہر چیز کا سبب ہمیں معلوم ہو جائے, ہر چیز کی وجہ ہمیں معلوم ہو جائے. ہمارے اوپر واجب نہیں کیا گیا. اگر تخلیق کا مفہوم ہے, یعنی دو راستے تھے کہ یا تو عالم بنو یا عالم کو ذریعہ بناؤ جسے ہم تخلیق کرتے ہیں, تو تخلیق فروع دین میں نہیں ہے بلکہ اصول دین میں. تخلیق کا مطلب یہ کیا ہے کہ جب تمہیں اصول دین کا یقین ہو گیا تو اس اصول دین پر عمل کرنے کے لیے, اس اصول دین کے احساس میں زندگی گزارنے کے لیے, یا تو اتنا علم حاصل کر لو کہ اللہ کی شریعت کو سمجھ سکو, اللہ کی شریعت تک پہنچ جاؤ, یا عالم کو ذریعہ بناؤ کہ عالم کے ذریعے سے اللہ کے احکام تک پہنچ جاؤ. اب اگر شریعت نے اصول دین میں ہمارے اوپر واجب کیا ہے کہ ہم یقین کریں, واجب کیا ہے کہ اپنے عقل کا استعمال کریں, واجب کیا ہے کہ ہم اپنی عقل کو سامنے لائیں, وہاں تقلید نہیں ہو سکتی. اور فروع دین کا مطلب کیا ہے؟ وہاں ہمیں اپنی عقل گھرانا نہیں ہے, وہاں ہمیں اپنی عقل کا استعمال نہیں کرنا ہے. وہاں تو جب اللہ کو مان لیا ہے تو ہر اس کے حکم کو ماننا ہی ماننا ہے. جب اللہ کو تسلیم کر لیا تو جو کہتے ہمیں ماننا ہے. ہو سکتا ہے اس لیے کہ یہ بھی یقین ہے کہ ہم کو اپنے سے اتنی ہمدردی نہیں جتنی اللہ کو ہم سے ہے, ہم اپنا بھی اتنا خیال نہیں رکھ سکتے جتنا اللہ ہمارا خیال کرتا ہے, جتنا ہم کو اپنی فکر نہیں ہو سکتی اس سے کہیں زیادہ اللہ کو ہماری فکر ہے. جب اللہ ہمارا ہمدرد ہے, رحیم ہے, کریم ہے, ہمارا خیال کرتا ہے, تو ساری شریعت اس کی ہمارے مطابق ہے, ہمارے فائدے کو دیکھ کر بنائی ہے. زیادہ ضروری ہے کہ ساری چیزیں ہماری سمجھ میں آ جائے. اب اگر فروع دین میں صرف ماننا ہے اور اصول دین میں یقین کرنا ہے, ظاہر سی بات ہے جہاں آدمی اپنے عقل کا استعمال کرے وہاں ضرور سوالات پیدا ہوتے ہیں. اگر اللہ ہے تو کیوں ہے, اگر اللہ ہے تو اس کی دلیل کیا ہے, اگر نبی ہے تو کس وجہ سے ہے, کس بنیاد پر ہے, نبی کے بعد اگر امامت کا سلسلہ ہے تو کس دلیل کیا ہے, کس بنیاد پر ہے, کیوں ہم یقین کریں, عدالت کا یقین کیسے کریں, امامت کا یقین کیسے کریں. یعنی جب اصول دین میں ہمیں یقین کرنا ہے تو وہاں یقیناً ذہن میں سوال آئیں گے. لیکن فروع دین کا مطلب کیا ہے؟ جو کہہ دیا جائے ہمیں مان لینا ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہاں ہمیں سوال نہیں کرنا ہے, وہاں ہم اپنے عقل نہیں بڑھانا ہے. لیکن عملاً آپ عام طور پر لوگوں کی زندگی میں دیکھیے ہوتا کیا ہے, کتنے پرسنٹ لوگ آ کر اصول دین کے بارے میں سوال کرتے ہو, کتنے پرسنٹ لوگ ہیں جو آ کر اصول دین کے بارے میں جستجو کرتے ہوں, کتنے لوگ ہوں جو توحید اور عدالت اور نبوت اور امامت و قیامت کے بارے میں ذہنوں میں سوال لاتے ہوں. سوالات اگر ہوں گے
تو سارے فروع دین کے بارے میں. بھائی یہ شریعت کا حکم کس بنیاد پر ہے؟ یہ اللہ نے کیسے یہ کیسے حکم دے دیا؟ یہ شریعت کا حکم کس لیے ہے؟ اگر چار رکعت ہے تو کس لیے ہے؟ اگر فلاں وقت انجام دینا ہے تو کس لیے انجام دینا؟ یعنی جہاں کہا گیا ہے کہ تمہارے ذہنوں میں سوال آنا چاہیے وہاں ہمارے سوال نہیں آتے, اور جہاں کہہ دیا گیا ہے کہ سر جھکا کے مان لو وہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں کہ نہیں, جب تک ہمارے سمجھ میں نہ جائے گا ہم نہیں مانیں گے. صلوات پڑھ رہے ہیں محمد والے وہاں پر. دین و شریعت کا مفہوم ہی ہے, میں نے اسی لیے کہا تھا جہاں سے ولایت کا آغاز ہوتا ہے ہم کو اپنے کو ولی کے حوالے کر دینا ہے. ولی کے حوالے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ کے بعد رسول کو مانا ہے, رسول کے بعد امام کو مانا ہے, اب جو بھی امام کہے ہمیں ماننا ہے. وہاں ہمیں چونچنا کا حق نہیں ہے, وہاں ہمیں یہ کہنے کا حق نہیں کس وجہ سے کرے, وہاں ہمیں حق یہ نہیں ہے کس بنیاد پر کرے, وہاں ہمیں حق نہیں کہ جب تک ہم عزت نہ معلوم کر لیں گے نہیں ہم انجام دیں گے. نہیں, جب ہم نے ولی کو اپنا ولی مان لیا ہے تو جو بھی امام کہے ہمیں انجام دینا ہے, چاہے ہمیں اچھا لگے یا برا لگے, چاہے ہمارے مزاج کے حساب سے ہو یا مزاج کے خلاف ہو, چاہے ہمارے عقل میں سمائے یا عقل میں نہ سمائے. نئی شریعت تک پہنچ جانا, اور اسی لیے آل محمد جیسے رہبر اللہ نے عطا کیے تھے کہ ایسے کمالات کو دیکھ کر کم از کم تم یہ یقین کر لو کہ یہ تمہیں غلط راستہ نہیں بتائیں گے. شریعت اہل بیت آل محمد صحیح اللہ تک ہم نہیں پہنچ پا رہے, اس معنی میں دوسرے دیکھ لیں صرف عقل سے یقین کر سکتے, لیکن اللہ نے اپنے بعد آل محمد جیسا کردار اس لیے رکھا ہے کہ اتنا بہترین کردار دیکھ کر کم از کم یقین کر لو کہ جو بھی وہ کہیں گے وہ تمہاری بھلائی میں ہوگا, جو حکم وہ دیں گے تمہارے لیے ہوگا, جو وہ کریں گے وہ تمہاری بھلائی کے لیے ہوگا. اس لیے کہ ہمیں اتنا بھی تو یقین ہے کہ آل محمد تو اصل میں نوری تھے, اللہ نے ان کی خلقت کو نوری رکھا ہے, وہ نور پیدا ہوئے پھر یہ بغیر بشری میں کیوں آئے, پھر انسانی شکل میں کیوں آئے؟ انسانی شکل میں اس لیے آئے تھے کہ ہمارے لیے کوئی آئیڈیل رہے, ہمارے لیے کوئی نمونے عمل رہے, ہم ان کو سامنے رکھ کر ان کے مطابق زندگی گزار سکے. جب ان کے آنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے لیے آئیڈیل ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم آل محمد کو سامنے رکھ کر صرف ان کے فضائل بیان کرتے ہیں. ہاں ان کے اندر یہ فضیلت تھی, ان کے اندر یہ کمال تھا, ان کے اندر یہ چیز پائی جاتی, لاکھ ہم ان کے کمالات کو بیان کر کے خوش ہو گئے, نہ آل محمد کو کوئی فائدہ ہوگا نہ ہمیں کوئی فائدہ ہوگا. فائدہ اس وقت ہوگا جب ہم کمال آل محمد کو بیان کریں, بیان کرنے کے ساتھ ساتھ کبھی یہ سوچیں جب وہ ایسے تھے تو ہم کیسے ہیں. جب ان کے اندر یہ چیز تھی تو ہمارے اندر کیا ہے؟ اس لیے کہ جہاں تک بیان کرنے کی بات ہے, جہاں تک فضائل کو ذکر کرنے کی بات ہے, جہاں تک فضائل پیش کرنے کی بات, معذرت سے جملہ عرض کروں, دیکھیں آج اہل بیت کے فضائل تو ہر اہل بیت بیان کر دیتا ہے. آپ کے دور میں کتنے افراد ایسے ہیں جو مذہب حق پر نہیں ہیں, وہ بھی تو فضائل اہل بیت بیان کرتے ہیں. کتنے شعرا ایسے ہیں جو در اہل بیت پر نہیں ہیں, وہ بھی مدح امام علی میں شعر کہتے ہیں, وہ بھی مدح امام حسین میں شعر کہتے ہیں. بھائی غیر بھی تو اہل بیت کے مدح کر رہا ہے, غیر بھی تو مدح اہل بیت بیان کر رہا ہے, غیر بھی تو فضائل اہل بیت بیان کر رہا ہے. اگر تنہا بیان کر دینا کافی ہو تو ہمارے اس میں فرق کیا ہے؟ بھائی وہ بھی فضائل بیان کر رہا ہے, ہم بھی فضائل بیان کر رہے ہیں, وہ بھی مدح اہل بیت کر کے خوش ہو رہا ہے, ہم بھی خوش ہو رہے ہیں, تو یہ کیسے پتا چلے کہ ہم اپنے ہیں وہ غیر ہے؟ یہ اپنے اور غیر کا فرق کیسے معلوم ہوگا عزیزو؟ اپنے اور غیر کا فرق وہی معلوم ہوگا کہ دوسرا صرف اچھی چیز کو دیکھ کر تعریف کرتا ہے. اس لیے کہ اگر کوئی اچھی چیز ہو, بہترین زندگی ہے, تو کون ایسا ذوق والا انسان نہ ہو جو اس کی تعریف کرے گا؟ بہت ہی بس ذوق ہو جو تعریف نہ کرے. کوئی بھی اچھی چیز لگی, کوئی بھی اچھی چیز سامنے ہو تو ہر آدمی تعریف کرتا ہے. اچھی چیز کا تعریف کر دینا کمال نہیں ہوتا ہے. آل محمد کی تعریف کر دینا ظاہر سی بات, کسی حد تک بھی اگر اہل بیت کے فضائل کسی تک بیان پہنچ جائے تو وہ مجبور ہے ان کے فضائل بیان کرنے پر, وہ مجبور ہے ان کی تعریف کرنے کے اوپر. اس لیے کہ اگر انسان کے اندر ذوق پایا جاتا ہے تو وہ اچھی چیز کی تعریف کرتا ہی ہے. جب امام علی جیسا کردار اس کے سامنے آتا ہے تو اس کا ضمیر اسے مجبور کرتا ہے فضائل بیان کرنے.
کرنے کے اوپر، اس کا ضمیر اسے مجبور کرتا ہے ان کی مدح کرنے کے اوپر. اس کا مطلب ہے کہ اچھائی کو دیکھ کر بیان کر دینا کافی نہیں ہوتا ہے، اچھائی کو دیکھ کر خوش ہو جانا کافی نہیں ہوتا ہے، اچھائی کو بیان کر کے واہ واہ کر دینا کافی نہیں ہوتا. یہ تو ہر انسان کرتا ہے. فرق اس وقت ہوتا ہے، معیار وہ ہوتا ہے کہ جب اپنا ہوتا ہے، تعریف بھی کرتا ہے، کوشش کرتا ہے وہ چیز ہمارے اندر پیدا ہو جائے. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. فضائل اہل بیت بیان کرو، فضائل اہل بیت کا ذکر، اثرات ہوتے ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ اثرات ہوتے، اس کے اثرات بھی تو ہوں. آل محمد کا تذکرہ اس کا اثر ہوتا ہے، اس کا اثر بھی تو ہو. اور اثر اس وقت ہوتا ہے کہ جب کچھ نہ کچھ ہماری زندگی میں تبدیلی آئے. پہلے دن میں نے ایک اشارہ کیا تھا، انصاف سے بتائیے کہ اگر کوئی جوان 5 سال کے لیے کسی کالج میں جاتا ہے، کسی یونیورسٹی میں جاتا ہے، جب وہ پیریڈ پورا ہو جاتا ہے، جب وہ زمانہ پورا ہو جاتا ہے، جب وہ عرصہ پورا 5 سال 10 سال جتنے سال کا بھی ہو، جب وہ مکمل کر لیتا ہے تو اس کے اندر کوئی فرق آتا ہے یا فرق نہیں آتا ہے؟ جب وہ 5 سال کے بعد وہاں سے نکلتا ہے تو کوئی اس کے اندر فرق آتا ہے؟ کچھ وہ سیکھتا ہے یا سیکھتا نہیں ہے؟ کچھ اس کے اندر تبدیلی آتی ہے یا تبدیلی نہیں آتی ہے؟ کچھ اس کی معلومات پہ اضافہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ کیا جیسے پہلے تھا ویسے ہی بند رہتا ہے؟ اگر ویسی رہے تو اس کو فیل کر دیا جاتا ہے، وہ ناکام ہو جاتا ہے، وہ قابل قبول نہیں ہوتا ہے. کون کامیاب کہا جاتا ہے؟ جو اس 5 سال میں جو چیزیں وہاں بتائی گئی انہیں سیکھ بھی لے اور سیکھ کے اسے معلوم کر لے. ایک 5 سال کے لیے اگر آدمی کہیں جائے، آتا ہے بچہ بھی اسکول میں جائے تو وہ 5 سال کے بعد کچھ نہ کچھ پڑھ جاتا ہے، کچھ نہ کچھ سیکھ لیتا ہے، کچھ نہ کچھ اس کی معلومات میں اضافہ ہو جاتا ہے، کچھ نہ کچھ آگے بڑھ جاتا ہے. ہم 40 سال ہو گئے مجلس سنتے ہوئے، ہمارے 30 سال عمر گزر گئی مجلس سنتے سنتے، اور اس عمر میں کتنی مجلسیں اب تک سنی ہیں. اور ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ ہماری مجلس درسگاہ ہے، ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ یہ یونیورسٹی ہے، ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ یہ درسگاہ ہے، کالج ہے. انصاف سے بتائیے، اگر یہ درسگاہ ہے، اگر یہ یونیورسٹی ہے، اگر یہ کالج ہے، تو پھر 10-5 سال سیکھنے کے بعد کچھ نہ کچھ تو معلومات میں اضافہ ہو، کچھ نہ کچھ تو ہم اہل بیت سے نزدیک ہو، کچھ نہ کچھ تو ہمارا کردار آل محمد کی خوشنودی کے حساب سے ہو جائے، کچھ نہ کچھ تو ہماری زندگی میں تبدیلی آ جائے کہ ہم اہل بیت سے نزدیک ہو جائیں، دشمنوں سے دور ہو جائیں، کچھ نہ کچھ تو ہمارے اعمال میں فرق آ جائے کہ ہمارے اعمال میں آل محمد کی جھلک نظر آ رہی ہو، دشمنان آل محمد کی جھلک نہ نظر آ رہی ہو، ہمارا عمل ویسا ہو جیسا آل محمد نے کیا تھا. یقیناً یہ ہمارے لیے، بہرحال معذرت کے ساتھ میں جوانوں کے لیے کہا، بزرگوں سے معذرت کے ساتھ، کہ ہم اگر مجلسوں میں جائیں تو اس نیت سے جائیں کہ شہزادی کونین راضی ہو جائیں، اگر ہم مجلسوں میں شریک ہوں تو اس نیت سے شریک ہوں کہ ہمارا آقا خوش ہو جائے، اگر ہم مجالس سے عزا برپا کریں تو اس نیت سے برپا کریں کہ شہزادی کونین ہم سے خوش ہو جائے. نہ یہ کہ ہم خوش ہو جائیں، نہ یہ کہ ہم راضی ہو جائیں، نہ یہ کہ ہمارے مزاج کے حساب سے ہو جائے، نہیں. اگر خوشی ہو تو آل محمد کو خوشی ہو، اگر راضی ہو تو سیدہ راضی ہو، اگر مرضی کے مطابق ہو تو حسین کی مرضی کے مطابق ہو. لاکھ ہم خوش ہو جائیں، ہمارے خوش ہونے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن اگر سیدہ خوش ہو جائیں، اگر آقا حسین خوش ہو جائیں، اگر امام علی راضی ہو جائیں، تو ان کی رضا ہی ہماری زندگی کو بدل دیتی ہے، ان کی خوشنودی ہی ہماری زندگی کو تبدیل کر دیتی ہے. اسی لیے آل محمد نے کہا ہے کہ یہ سلسلہ، یہ ولایت، یہ دین تمہارے اندر تبدیلی پیدا کرنے کے لیے، یہ ولایت تمہیں آل محمد سے نزدیک کرنے کے لیے، یہ ولایت تمہارے اندر اس تبدیلی کو لانے کے لیے ہے جو آل محمد تک تمہیں پہنچا دے. تمہارا کردار ویسا ہو جیسا آل محمد کے لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم ان کو دیکھ کے اللہ تک پہنچتے ہیں. آل محمد کے لیے یہی تو کہتے ہیں، جب یہ ایسے ہیں تو ان کا پیدا کرنے والا کیسا ہوگا. ہم آل محمد کے لیے یہی تو کہتے ہیں کہ جب ان کے صفات ایسے ہیں تو اللہ کے صفات کیسے ہوں گے. جب ہم آل محمد کے لیے کہتے ہیں کہ جب یہ ایسے ہیں تو جس نے ان کو پیدا کیا ہے وہ کیسا ہوگا، جب ان کا کردار ایسا ہے تو ان کے بنانے والا کیسا ہوگا. یقیناً جب آل محمد نے دنیا کو دکھا کر یہ مجبور کر دیا کہ جب ہم ایسے ہیں تو ہمارا خالق کیسا ہوگا،
حق یہی تھا کہ دنیا مجبور ہوتی کہ جب یہ ایسے ہے تو ان کا امام. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہم اگر واقعا علی کے چاہنے والے ہوں تو صرف ہماری زبان علی علی نہ کرے بلکہ ہمارا پورا وجود علی علی کر رہا ہو. اگر واقعا ہم مولائی ہیں تو تنہا ہماری زبان پر علی کا نعرہ نہ ہو بلکہ ہمارے روئے روئے سے علی علی کی آواز آ رہی ہو. اگر واقعی ہم علی کے چاہنے والے ہیں تو ہمارا ہر عمل علی علی کی آواز دے رہا ہو. اگر واقعی ہم علی کے چاہنے والے ہیں تو ہمارا ہر کردار علی علی کہہ رہا ہو. تب ہے واقعی ولایت علی کو ہم سمجھیں. ورنہ اگر زبان پہ ولایت علی ہو اور عمل کی منزل میں آل محمد نے اسی لیے کردار پیش کیا تھا اور پھر آل محمد جیسے کردار کو دنیا نے جو مٹانے کی کوشش کی ہے. یہ یاد رکھیے کربلا کی جنگ دلیل ہے کہ آل محمد کا مقابلہ کردار سے کرنے کی کوشش ہوئی ہے. چونکہ اہل بیت نے اپنے کردار سے لوگوں کو مجبور کیا تھا حق کو قبول کرنے کے لیے. پیغمبر کی پوری سیرت گواہ ہے, پیغمبر کی پوری زندگی گواہ ہے کہ پیغمبر نے اسلام فتموں سے نہیں پھیلایا ہے, پیغمبر نے اسلام صرف جملات سے نہیں پھیلایا, پیغمبر نے اسلام کی دعوت صرف زبانی نہیں دی ہے بلکہ تاریخ گواہ ہے کہ پیغمبر نے کردار پیش کیا ہے پھر اسلام کی تبلیغ کی. یہ 40 سال نبی کیوں خاموش تھے, 40 سال تک کیوں چپ رہے, 40 سال تک کیوں سکوت اختیار کیا ہے؟ پہلے 40 سال دنیا کے سامنے کردار پیش کیا ہے, پہلے 40 سال دنیا کے سامنے کیریکٹر پیش کیا ہے, دنیا سے پہلے کردار و کیریکٹر کا کلمہ پڑھوایا ہے تب تبلیغ اسلام کی ہے. پھر اس کا اثر یہ تھا کہ بدو افراد, بدترین افراد, انسانیت سے دور افراد نے بھی اسلام کو قبول کیا ہے. گویا کردار و کیریکٹر میں تاثر پایا جاتا ہے کہ جاہلیت کے دور کا انسان بھی اسلام کو قبول کر لیا کرتا ہے. کاش آج بھی نبی کریم کا کردار سامنے آ جائے تب دنیا کو معلوم ہوگا کہ حقیقی اسلام کیا ہے. اسلام صرف فتووں سے نہیں پھیلتا ہے, اسلام صرف بدعت کے فتوے لگا دینے سے نہیں پھیلتا ہے, اسلام صرف چند جملات سے نہیں پھیلتا ہے, اسلام صرف حلیہ بنا لینے سے نہیں پھیلتا ہے بلکہ اسلام پھیلتا ہے کردار و کیریکٹر سے. اور پھر یہی وجہ تھی کہ اگر نبی کریم نے کردار سے اسلام کو پھیلایا تو ہمارے آل محمد کی زندگی گواہ ہے, 250 سال کے عرصے میں آل محمد کی سیرت گواہ ہے کہ دنیا کو اپنے کردار سے دعوت دی ہے, دنیا کو اپنے کیریکٹر سے دعوت دی, دنیا کے سامنے عمل پیش کیا ہے. اور انسان سے بتائیے عمل کیسا تھا, کتنے واقعات ہیں جہاں پروپیگنڈے ہوئے ہیں, جہاں غلط فہمیاں پھیلائی گئی ہیں, جہاں دشمنی اہل بیت پہ مختلف چیزیں آل محمد سے منسوخ کی گئی ہیں. یہ شام میں جو اتنی دشمنی پھیلی اس دشمنی کی وجہ ہی یہ تھی کہ امام علی کے سلسلے میں غلط فہمیاں پھیلائی گئی, ان غلط فہمیوں کے ذریعے سے لوگوں کو اہل بیت سے دور کیا گیا ہے. ورنہ وہ سب جانتے تھے کہ اگر علی کا صحیح چہرہ دنیا کے سامنے آ جائے تو لوگوں کو علی تک پہنچنے سے روکنا ناممکن ہو جائے گا. دشمن بھی اتنا جانتا تھا کہ اگر آج دنیا نے علی کو پہچان لیا تو در علی تک پہنچنا لوگوں کو ناممکن ہو جائے گا روکنا. لہذا کیسے ہم روک سکتے ہیں, کیسے علی سے دور کر سکتے ہیں, کیسے علی تک پہنچنے سے روک سکتے ہیں؟ یہی راستہ اپنایا تھا کہ علی کے بارے میں غلط فہمیاں پھیلا دو, علی کے صحیح کردار نہ پہنچنے دو, علی کے صحیح کیریکٹر نہ پہنچنے دو, علی کی صحیح سیرت نہ پہنچنے دو. اس لیے کہ جب علی کا صحیح کردار پہنچے گا, یعنی اس تاریخ گواہ ہے کہ علی ابن ابی طالب یا آل محمد سے دشمنی کے لیے راستہ ہی اپنایا گیا ہے کہ کردار علی دنیا میں نہ آنے پائے, علی کی صحیح سیرت نہ آنے پائے. جیسے ہمارے باپ دادا چاہتے ویسا اسلام دنیا میں عام ہو جائے, جو ہمارے باپ دادا کی سیرت ہے وہ بنام اسلام دنیا میں پہچانی جائے, یہی تو کوشش تھی. یعنی اصل دشمنی ذات سے نہیں بلکہ کردار و عمل سے تھی. میں نے کہا تھا کہ اگر صرف ذات سے دشمنی ہوتی تو گلے کاٹ دینے کے بعد دشمنی ختم ہو جاتی, اگر صرف ذات سے دشمنی ہوتی تو قتل کر دینے کے بعد دشمنی ختم ہو جاتی, اگر صرف ذات سے دشمنی ہوتی تو زہر دینے کے بعد دشمنی ختم ہو جاتی. آج تک دشمنی کیوں باقی ہے؟ آج دنیا اہل بیت کی کیوں دشمن ہے؟ آج آل محمد سے دشمنی کیوں ہے؟ تنہا ذات سے دشمنی نہیں ہے بلکہ کردار اہل بیت سے دشمنی ہے, تنہا ذات سے دشمنی نہیں ہے بلکہ سیرت علی سے دشمنی ہے. عزیز و یہی وجہ تھی کہ حسین ابن علی نے جملہ کہا تھا کہ میں یزید کے مقابلے میں اس لیے آیا ہوں
کہ اس کے باپ دادا کا کردار اسلام نہ بننے پائے بلکہ جو ہمارے باپ دادا نے کیا ہے وہ اسلام باقی رہے. آج مجلسوں کا مطلب یہ ہے کہ ہم فرش اعضا پر بیٹھ کے یہ حد کرتے ہیں کہ جو کردار یزید تھا وہ اسلام نہیں ہے بلکہ جو کردار علی تھا وہ اسلام ہے. جب اسلام کردار علی کا نام ہے, جب کردار حسین کا نام ہے, جب کردار نبی کا نام ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم فرش اعضا پر بیٹھ کے صرف عہد نہیں کرتے بلکہ پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمارا کردار ویسا ہو جائے جو حسین چاہتے تھے, ہمارا کردار کریکٹر ویسا ہو جائے جو علی چاہتے تھے. اور بس میں نے ختم کیا جہاں کردار کی بات آئی تھی. اشارتاً ایک جملہ عرض کر دوں, شاید سخت ہو لیکن جب ولایت کی بات ہے, کردار اہل بیت کی بات ہے, ولایت تک اور دین تک پہنچنے کی بات ہے, کربلا میں کم از کم یزید نے جو کردار پیش کیا ہے ایک کردار اس کا یہ بھی تھا کہ امام حسین کے قتل کرنے کے بعد اس نے سب سے پہلا کام کیا کیا ہے, نواسا نبی کو قتل کرنے کے بعد اس نے سب سے پہلا عمل کیا انجام دیا ہے, فرزند نبی کو قتل کرنے کے بعد اس نے جو سب سے پہلا کام کیا ہے کہ آل نبی کے گھرانے کی عورتوں کی سروں سے چادر چھین لی. یہ چادر چھیننا اس بات کی دلیل تھی کہ یزید اپنے عمل سے ثابت کر رہا تھا کہ مجھے آل محمد کے گھرانے میں عورتوں کے سروں پر چادر برداشت نہیں ہے. یہ خود اس کا عمل گواہ ہے, خود اس کا یہ کردار گواہ ہے, خود اس کا یہ کریکٹر گواہ ہے. چادریں چھیننے کا مطلب یہ تھا کہ وہ اعلان کر رہا تھا مجھے برداشت نہیں ہے. یہی وجہ ہے آج جو واقعی امام حسین کا چاہنے والا ہے, جو واقعی جناب زینب کی کنیزیں ہیں, جب فرش اعضا پہ بیٹھتی ہیں تو یہی تو عہد کرتی ہیں کہ جب تک ہم زندہ رہیں گے یزید یا اس کی اولادوں کو اس کے مشن میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے. جب بھی سیرت جناب سیدہ پر چلنے والی, کردار جناب سیدہ کو سامنے رکھنے والی کنیزان جناب سیدہ فرش اعضا پہ بیٹھتی ہیں تو یہی تو عہد کرتی ہیں کہ اگر یزید یہ چاہتا تھا کہ سروں پر چادریں نہ رہے تو جب تک ہم زندہ رہیں گے اس چادر زینب کی حفاظت کریں گے, جب تک ہم زندہ رہیں گے اس سید کونین کے حجاب کی حفاظت کریں گے. اس لیے کہ اگر دشمن نے کربلا میں چادریں چھینی تھیں تو ہم اس کردار یزید بلکہ یزید کو اس کے عمل میں کامیاب نہیں ہونے دینا چاہتے ہیں. ہمارے لیے ناقابل برداشت ہے کہ یزید اپنے مشن میں کامیاب ہو جائے. حسینی کا مطلب یہ ہے کہ وہ یزید کو اس کے مشن میں کامیاب ہوتے نہیں دیکھ سکتا ہے. اور پھر فرش اعضا کی بنا اسی لیے تھی کہ جب بھی فرش اعضا بچھڑے مجلس حسین ہو تو ہر مجلس حسین میں بیٹھنے والا یہ عہد کرے کہ جو کردار حسین اور کردار جناب زینب تھا ہم اس پہ عمل کریں گے. اور پھر جہاں کردار کی بات آئی ہے, عمل کی بات آئی ہے, جو قربانیاں دی گئی ہیں وہ آسان نہیں ہے. امام حسین جیسے ذات نے اگر شہادتوں کا نذرانہ پیش کیا ہے تو اس شہادت سے ہم اندازہ لگائیں کہ جب امام حسین اس قربانی کو پیش کر رہے ہیں تو اس قربانی کے پیچھے ان کی نظر میں کیا تھا. ہمارے اور آپ جیسا آدمی بھی آسانی سے اپنی جان نہیں دیتا ہے. اگر کبھی وقت پڑ جائے کہ ہم اپنی جان دیں تو یقیناً اس سے بڑی چیز ہماری نگاہوں میں ہوگی. اور اگر امام حسین نے جان دی ہے, امام حسین نے قربانی دی ہے, امام حسین نے اپنے بچوں کو مقتل میں بھیجا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ امام حسین کی نگاہ میں کوئی اہم چیز تھی جسے حسین قربانیوں کے ذریعے بچا رہے تھے, کوئی اہم چیز تھی جسے شہادتیں دے کر بچانا چاہ رہے تھے. اور انہی شہادتوں میں آج جس شہید کا تذکرہ ہے وہ شہید تو ایسا شہید ہے کہ آج اس کی شہادت پر اگر انسانیت بھی آنسو بہائے تو کم ہے. ہم صرف محبت حسین کی بنیاد پر نہیں, محبت کی بنیاد پر آنسو نکلتے ہیں, عقیدت کی بنیاد پر آنسو نکلتے ہیں. آج حق ہے کہ اس حسین غریب پر آنسو بہایا جائے, لیکن کربلا کی شہادتیں تو انسانیت کا بھی پیغام ہے. کربلا میں انسانیت پر ظلم ہوا ہے,
کربلا میں حسین نے انسانیت کو بچایا ہے. انصاف سے بتائیے کیا کسی تاریخ انسانی میں قابل تصور ہے کہ کسی 6 مہینے کے بچے کو ظلم کیا گیا ہو؟ کیا کسی انسانی تاریخ میں قابل تصور ہے کہ 6 مہینے کے بچے کو تہ دیکھ کر دیا گیا ہو؟ کیا کسی انسانی تاریخ میں قابل تصور ہے کہ 6 مہینے کے بچے پر ظلم اٹھایا گیا ہو؟ آپ انصاف سے بتائیے, آپ اپنے شہر میں رہتے ہیں, کتنے افراد ایسے ہوں گے کہ جن کا تعلق دین حق سے بھی نہ ہو, تب بھی اگر ان کے سامنے ایک چھوٹا بچہ پیاس سے تڑپ رہا ہو تو انسانی ضمیر اسے مجبور کرتا ہے کہ بچے کو پانی پلا دے. لیکن کربلا میں کیسے انسان تھے, کیسے افراد تھے جو اپنے کو انسان کہہ رہے تھے اور 6 مہینے کے بچے پر ظلم اٹھا رہے تھے. عزیزو, جناب علی اصغر کی شہادت آج تاریخ انسانی کا ایک ایسا اہم موڑ ہے, آج دنیا کو مجبور کرتا ہے کہ آؤ تاریخ کربلا پر غور کرو, آؤ شہادت حسین پر غور کرو, شاید اور شہادتیں قابل تصور ہو جائے. لیکن 6 مہینے کے بچے کی شہادت, 6 مہینے کے بچے کا تہ دیکھ کر دیا جانا, 6 مہینے کے بچے کی پیاس, عزیزوں آسان نہیں ہوتا ہے. آپ بھی بہت سے افراد صاحب اولاد ہیں, ماؤں کی گودیوں میں بچے ہیں, انصاف سے بتائیے اگر چھوٹے بچے پر ظلم ہوتا ہے یا چھوٹا بچہ بے چین ہوتا ہے تو ماں باپ کے لیے ایک لمحے کا بھی سکون باقی نہیں رہتا ہے. کبھی تصور کیجئے کہ آپ کا چھوٹا بچہ بھی ایسا ہو, چھوٹا بچہ پیاس سے تڑپ رہا ہو, تو کیا آپ کو قرار آئے گا؟ کیا آپ کو سکون ملے گا؟ آپ کی بے چینی کا عالم کیا ہوگا؟ اور پھر اگر 1-2 دن نہیں, ذرا سوچو 3 دن کا پیاسا ہو. اور تاریخ کربلا میں یقیناً آج ہم صرف مسائل بیان کرنے کی چیز نہیں, تنہائی میں بیٹھ کر سوچنے کی بھی ہے. ہم رات میں جا کر تنہائی میں بیٹھ کر سوچیں, جناب علی اصغر کی شہادت معمولی نہیں ہے. جناب علی اصغر جیسا 6 مہینے کا بچہ ہم لوگ کہہ کے گزر جاتے ہیں, سوچئے کہ جو 6 مہینے کا بچہ ہو کیا ہو سکتا ہے 3 دن کے پیاس برداشت کر لے؟ اور پھر صرف اس بچے کی پیاس نہیں بلکہ ایک لمحے کے سوچو کہ ایک باپ کے سامنے بچہ پیاس سے تڑپ رہا ہو, ایک ماں کے سامنے بچہ پیاس سے بے چین ہو, تو ان ماں باپ کا عالم کیا ہوتا ہے؟ ذرا سوچو, آقا حسین کے سامنے جب علی اصغر پیاس سے تڑپتے ہوں گے تو باپ کا دل کے عالم کیا ہوتا ہوگا؟ جب وہی چھوٹا بچہ جھولے میں پیاس سے جاغلب ہوتا ہوگا تو اس دکھیاری ماں باپ کا عالم کیا ہوتا ہوگا؟ عزیزو, جناب علی اصغر کتنے پیاسے تھے. آپ اکثر سنتے رہتے ہیں کہ جس وقت آقا حسین جناب علی اصغر کو مقتل میں لے کے آئے, اس وقت آپ کی زبان مبارک پر جملہ کیا آیا تھا؟ امام حسین جب علی اصغر کو لے کے آئے, عزیزوں ذرا سوچو کہ آقا حسین لا کر اپنی زبان پر جملہ کیا لاتے ہیں کہ اما ترونہ کیفا یتلذذ عطشا, کیا تم نہیں دیکھتے ہو کہ میرا 6 مہینے کا بچہ کس طرح پیاس سے ترسی کر رہا ہے؟ اور آپ نے اکثر سنا ہے کہ عرب میں ترسی کس کو کہتے ہیں. آج جناب علی اصغر سے منصوب ہے, 6 محرم کی شب ہے, آج ذرا اس دکھیاری ماں رباب کے دل سے پوچھو کہ جس کی 6 مہینے کی کمائی اس دنیا سے رخصت ہو رہی ہے اور کس عالم میں رخصت ہوئی ہے. عزیزو, آقا حسین نے یہی تو جملہ کہا تھا, کیا تم نہیں دیکھتے ہو کہ میرا بچہ کس طرح پیاس سے ترسی کرتا ہے؟ آپ نے سنا ہوگا کہ عرب ترسی کس کو کہتے ہیں, ترسی کس کو بولا جاتا ہے؟ جب مچھلی کو پانی سے نکال لیا جائے, مچھلی کی زندگی پانی میں ہوتی ہے, جب اسے پانی سے نکال لیا جائے تو کچھ دیر تو ترقی مچلتی ہے, لیکن اگر اور ٹائم گزر جائے, اور وقت گزر جائے, اسے پانی نہ ملے تو اس مچھلی کی آخری کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ اب اس کے اندر تڑپنے کی طاقت باقی نہیں رہتی ہے, اس کے اندر مچلنے کی طاقت باقی نہیں رہتی ہے, اس کے اندر اچھلنے کی طاقت باقی نہیں رہتی ہے. آخری کنڈیشن اس کی یہ ہوتی ہے کہ صرف اپنے منہ کو کھولتی ہے اور بند کرتی ہے, اسی سے اپنے پیاس کا اظہار کرتی ہے, اسی سے پانی مانگتی ہے. عزیزو, آقا حسین نے بھی جملہ کیا فرمایا ہے, کیا نہیں دیکھتے ہو کہ میرا بچہ کس طرح پیاس سے ترسی کر رہا ہے؟ گویا اعلان کیا تھا کہ اب 3 دن کی پیاس سے عالم یہ ہے کہ بچے میں رونے کی طاقت بھی نہیں رہ گئی, اب بچے کو مچلنے کی
عزاداروں جب بچہ اتنا پیاسا ہو، جب جناب علیہ السلام کے پیاس کا یہ عالم ہو، اور تاریخ کربلا میں امام حسین کے سامنے قیامت کی منزلیں تھیں، امام حسین کے سامنے ہم لوگ سن کے اور کہہ کے گزر جاتے ہیں، لیکن آسان نہیں تھا اپنے عزیزوں کی لاشوں کو اٹھانا، آسان نہیں تھا قاسم کے بھتیجے کی لاش کا لے آنا، آسان نہیں تھا عباس جیسے بھائی کے کٹے ہوئے بازوؤں کو لے آنا، آسان نہیں تھا کلیل جوان علی اکبر کے لاشوں کو اٹھا لانا، لیکن عزیزوں اس قیامت کی منزلوں سے آقا حسین گزرے ہیں، لیکن کسی مصیبت پہ آپ کو نہ پکارا ہے۔ دل یہی کہتا ہے، تصورات یہی کہتے ہیں کہ انسان اگر کبھی اپنوں کو پکارتا ہے تو اس وقت پکارتا ہے جب اس کے اوپر بہت بڑی مصیبت پڑتی ہے، جب اس کے سامنے بہت سخت منزل آتی ہے۔ عزیزوں واقعہ کربلا میں آقا حسین نے 70 لاشیں اٹھائی ہیں، اور آسان نہ تھا، علی اکبر جیسے لاشیں کو اٹھا نہ سکے تھے، ٹکڑے ٹکڑے لاشیں تھا، قیمے کرو کر کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو آواز دی تھی، اے بنی ہاشم کے بچوں آؤ علی اکبر کے لاشیں کو سارا لو۔ عزیزوں وہاں بھی آپ کو نہ پکارا، وہاں بھی آپ کو آواز نہ دی۔ میں نے کہا کہ انسان اس وقت پکارتا ہے جب بہت بڑی مصیبت آتی ہے۔ دو ہی تو مصیبتیں آقا نے پیغام دیا ہے، دو ہی مصیبتوں کے وقت یاد کیا ہے، دو ہی مصیبتوں کے وقت ہمیں پکارا ہے۔ عزیزوں جب آقا حسین نے ان مصیبتوں میں یاد کیا، یہی تو کہا تھا شیعتی مہنا شریف تم معذبن فسکرونی اور سمیتوں میں غریبن اور شہیدن فدرونی۔ ایک مصیبت تو یہ ہے کہ تمہارے آقا کو 3 دن کا پیاسا شہید کر دیا گیا، ایک مصیبت تو یہ ہے کہ تمہارا آقا 3 دن کا پیاسا چلا گیا، ایک مصیبت تو یہ ہے کہ تمہارے آقا کے ہاتھوں پہ 6 مہینے کا بچہ پیاس سے شہید کر دیا گیا۔ عزیزوں پیاس اتنی سخت تھی کہ آقا حسین نے یاد کیا۔ دوسری مصیبت کون سی تھی؟ دوسری مصیبت جس وقت پکارا ہے، دوسری مصیبت جس وقت یاد کیا ہے، یہی تو کہا تھا لیتکم فی یوم عاشورا جدی ان تنظرونی کیف استسقی لطفلی فاض و غیر مونی۔ اے شیعو کاش تم کربلا کے میدان میں ہوتے تو منظر دیکھتے کہ تمہارے آقا کے ہاتھوں میں 6 مہینے کا بچہ تھا، اور تمہارا آقا اپنے 6 مہینے کے لال کے لیے پانی طلب کر رہا ہے۔ عزیزوں پانی طلب کرنا نہ تھا بلکہ اتمام حجت تھا، اور یہاں پر پہنچ کے یقیناً یہ کہنے کا حق ہے عزیز اگر کوئی اپنا پکارے تو یہ بھی تو ضروری ہوتا ہے کہ لبیک کہا جائے، جب کوئی اپنا یاد کرے تو یہ بھی ضروری ہوتا ہے کہ لبیک کہا جائے۔ پکارنے کا جواب یہی تو ہو سکتا ہے مولا کاش ہم کربلا کے میدان میں ہوتے تو آپ کا علی اکبر 6 مہینے کا شہید نہ کیا جاتا، اے آقا کاش ہم کربلا کے میدان میں ہوتے تو علی اکبر کے گلے پہ 3 بال کا تیر نہ لگتا۔ عزیز و منزل گزری، جناب علی اکبر کے مسائل معمولی نہیں ہیں، ایک منزل ہو رہا اس کا تم، اور اس غم کو مائیں بہتر محسوس کر سکتی ہیں، صرف تصورات ہیں، آپ تاریخ میں نہ پائیں گے۔ آپ ذرا سوچئے، عام طور پر بعض لوگ گھروں میں منظر دیکھا ہوگا کہ جب بچہ بھوکا یا پیاسا ہو اور کم سن بچہ اپنی ماں کی آغوش کو پہچانتا ہے، چھوٹا بچہ اپنی ماں کی آغوش سے آشنا ہوتا ہے، اس بچے کو ماں سے انسیت ہوتی ہے۔ اس وجہ سے شاید آپ نے منظر دیکھا ہو کہ اگر بچہ بھوکا یا پیاسا ہے اور ماں اپنی آغوش میں لے لے تو بچہ زیادہ تڑپتا ہے، بچہ زیادہ بے چین ہوتا ہے، بچے کے اندر زیادہ بے چینی پائی جاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اپنی ماں کی آغوش کو پہچانتا ہے۔
اپنی ماں کی آغوش سے آشنا ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر کبھی ماں کسی کام میں مصروف ہو اور بچہ بھوکا یا پیاسا ہے تو دوسرے بچے کو سنبھالتے ہیں, اس لیے کہ جب کوئی دوسرا سنبھالے تو شاید بچے کو قرار آ جائے, شاید بچہ برداشت کر لے, لیکن ماں کی آغوش میں آنے کے بعد برداشت نہیں کرتا ہے. جب ماں کی گود میں آ جاتا ہے تو زیادہ بے چین ہوتا ہے, جب ماں کی آغوش میں آ جاتا ہے زیادہ تڑپتا ہے. عزیزوں ذرا تصور کرو, ذرا سوچو, جب علی اصغر تین دن کے پیاسے رہے ہوں گے, جب وہ چھ مہینے کا بچہ تین دن کا پیاسا رہا ہوگا اور ماں رباب اس بچے کو آغوش میں لیتے ہوگی, تو تصور یہی کہتا ہے کہ بچہ تڑپتا ہوگا, بچہ بے چین ہوتا ہوگا. یہی وجہ ہے کہ شاید تین دن اس ماں نے اپنے بچے کو آغوش میں نہ لیا ہو. کبھی زینب نے سنبھالا ہوگا, کبھی سکینہ نے سنبھالا ہوگا, کبھی بیگر والے میں رکھا ہوگا. یہ بات دور سے دیکھ کے بس آنسو بہاتی ہوگی, یہی تو کہتی ہوگی اے میرے لال اسرار اس ماں کو معاف کر دینا. کتنی سخت منزل جناب رباب کے لیے تھی, میں ختم کر دیتا ہے, لیکن عزیز جناب الاسخر کی شہادت معمولی نہیں, کہیں ہمارے آنسوؤں میں کمی نہ رہ جائے, اس لیے کہ تو دکھیاری ماں کی تمنا ہے. عزیز جناب رباب کے دل سے پوچھو, کسی ماں کے چھ مہینے کا بچہ شہید کر دیا جائے جناب رباب سے آدھا مظلومیت؟ آپ ذرا سوچئے, جس نے کتنی تمناؤں سے اپنے بچوں کو باپ کے آغوش میں دیا ہوگا, کیا کوئی ماں یہ سوچ بھی سکتی ہے کہ چھ مہینے کے بچے کے گلے پر تیر لگ جائے گا؟ کیا کوئی ماں یہ سوچ بھی سکتی ہے کہ چھ مہینے کے بچے کو شہید کر دیا جائے گا؟ کیا یہ کوئی ماں سوچ سکتی ہے کہ میرا چھ مہینے کا بچہ مار دیا جائے گا؟ عزیزو دنیا میں لائق تصورات ہو, انسان یہی تو سوچتا ہے کہ اتنی انسانیت باقی ہے. جناب رباب کو یہ تمنا رہی ہوگی, لیکن ہائے رباب, ہائے وہ دکھیاری ماں. اور آپ کے سامنے میں شہادت نہیں بولوں گا, بس ایک منظر ہے. آپ انسان سے بتائیے, خدا کسی بات کے سامنے وہ منظر نہ لائے جو آقا حسین پہ آیا ہے. خدا نہ خواستہ, شاید آپ نے منظر کبھی دیکھا ہو کہ اگر کمسن بچہ دنیا سے چلا جائے تو غیر بھی چاہتے ہیں کہ باپ کو جنازہ نہ اٹھانا پڑے. اگر غیر کا بچہ بھی دنیا سے چلا جائے تو دوسرے جن سے کوئی رشتہ داری نہیں ہوتی ہے, جن سے کوئی تعلقات نہیں ہوتے, وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ باپ کو اپنے بچے کا لاشا نہ اٹھانا پڑے. ذرا سوچو, جب یکا و تنہا باپ ہو, کوئی سہارا دینے والا نہ ہو, اور اس کے ہاتھوں میں چھ مہینے کے بچے کا لاشا ہو, اور عزیزوں اس سے سخت منزل بس میں نے ختم کیا ہے. جتنا ہو سکے علی اصغر پہ ہم آنسو بہائے, اس لیے کہ وہ دکھیاری ماں اپنے بچے پہ رو بھی تو نہ سکی تھی, اس لیے کہ ادھر علی اصغر شہید ہوئے, شان غریبہ آئی تھی, اگر آنکھوں سے آنسو بہتے تھے تو ظالم تازیہ نہ لے کے آگے بڑھتے تھے. جناب مختار کے سلسلے میں ایک روایت ملتی ہے, جناب مختار نے جب کربلا کے قاتلوں سے بدلہ لیا ہے تو ایک ظالم کا نام روایت میں حلیف لکھا ہے, اس کو جناب مختار نے بلایا ہے. اور اکثر ظالموں سے جناب مختار یہ بھی پوچھتے تھے کہ کیا کیا ظلم تو نے ڈھائے ہیں, یہ کیا کیا مظالم تو نے دیکھے ہیں. کربلا کے مصائب ان ظالموں نے بھی بیان کیے. ایک منزل پر آ کے جناب مختار نے اس سے سوال کیا تھا, کربلا میں اتنے مصائب پڑے ہیں تو ظالم تھا, تو نے ظلم کیا تھا, کیا کربلا میں کوئی ایسی بھی مصیبت تو نے دیکھی جس سے تیرا دل بے چین ہوا ہو؟ کیا کوئی کربلا میں ایسی بھی مصیبت تیرے نگاہوں کے سامنے آئی جس سے تو تڑپ گیا ہو؟ کیا کربلا میں کوئی ایسا منظر تو نے دیکھا جس سے تو بے چین ہو گیا؟ عزیزو جو ظالم نے بیان کیا ہے بس میں نے ختم کیا. جتنا ہم چاہے علی اصغر پہ آنسو بہا لیں, اور دعا یہ کرے کہ ہمارے یہ آنسو رومال سیدہ میں دکھا پا جائے, یہ تمنا کرے کہ ہمارے یہ آنسو اس دکھیاری ماں کے زخم کا مرہم بن جائے. عزیزو اس ظالم نے جملہ کیا کہا ہے, کربلا میں میں نے بہت سے مسائل دیکھے, کربلا تو قیامت کی منزل تھی, لیکن کسی مصیبت پہ میرا دل نہیں پسیجا ہے, کسی مصیبت پہ میں بے چین نہیں ہوا ہوں, کسی مصیبت پہ میں تڑپا نہیں ہوں, کسی مصیبت پہ میری آنکھوں سے آنسو نہیں آئے ہیں, لیکن ایک منظر ایسا تھا جس نے مجھے
Oh, great job.